हॅलो हॅलो. हा अलीपुर तांदळी. आपला कॉल हेलो हेलो. हाँ अब्दुल्ला भाई. हाँ अलीपुर तांदळी साहब. क्या हुआ? चलिए अरे अभी जो है यार होल्ड करके तू कहाँ चला गया था? अरे होल्ड करके कहाँ चले गए थे? कहाँ होल्ड किया था मैंने? फोन डाल दिया आपने. हाँ? आपने फोन ही डाल दिया. अरे होल्ड किया था ना तूने? नहीं मैंने होल्ड नहीं किया था. तो ये आवाज होल्ड की आ रही थी. चलिए अरे पहले ये बताओ होल्ड क्यों किया था? पहले तुम्हारे हाल सवाल का जवाब देना मैं मुनासिब नहीं समझता हूँ. क्यों नहीं मुनासिब समझता है? क्योंकि ना आप अल्लाह हो ना नबी हो. अच्छा अल्लाह को हर सवाल का जवाब दिया जाता है? समझे? अल्लाह को हर सवाल का जवाब दिया जाता है? वो कयामत में अल्लाह को हर सवाल का जवाब दिया अरे जाएगा. अल्लाह ही को हर सवाल का जवाब दिया जाता है? हर सवाल का जवाब मैं क्या कह रहा हूँ, तूने कहा है अबे सुन, तूने कहा है. अरे खामोश रे पहले खामोश रे पहले खामोश हो जा. लो सामईन देखिए, अब इस तोतले बोबरे से बात क्या की जाए जब सुनता ही नहीं है. इसने कहा है सामईन, इसने ये कहा है कि तुम्हारे हर सवाल का जवाब देना मैं मुनासिब नहीं समझता हूँ. तो मैंने जो है पूछा इससे कि क्यों नहीं मुनासिब समझता है, तो इसने कहा क्योंकि ना तू अल्लाह है और ना रसूल है. तो मैंने इससे ये सवाल मैंने पूछा कि ये बता कि जो तूने ये कहा कि ना तुम अल्लाह हो ना रसूल हो, तो मैंने इससे ये पूछा कि क्या अल्लाह ही को हर सवाल का जवाब दिया जाता है? हाँ अल्लाह ही को जवाब दिया जाएगा मैदान में. मैदान महशर की बात नहीं हो रही है, मैदान महशर की बात नहीं हो रही. मैं ये कह रहा हूँ क्या अल्लाह ताला ही को हर सवाल का जवाब दिया जाता है, बाकी किसी को नहीं? हर सवाल पूछने रहा अल्लाह रसूल ने अल्लाह हर सवाल पूछेगा. अच्छा तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारे फतावा की जितनी भी किताबें हैं, जितने तुम्हारे यहाँ लोगों ने जो है फतावा पूछे हैं, ठीक है, तो वो सारे के सारे नाउज बिल्लाह अब्दुल्ला तोतला के उसूल से ये सारे के सारे खुदा हो गए. नाउज बिल्लाह, ये सारे के सारे खुदा हो गए. तमाम के तमाम जिन्होंने जो है मसाइल पूछे हैं, सवाल पूछे हैं और इनके मुफ्तियों ने जवाब दिया है, तो वो सारे के सारे जो है खुदा हो गए, सारे रसूल हो गए. जवाब नहीं दे रहे. अब्दुल्ला तोतला तो सबको खुदा बना लिया. अब्दुल्ला तोतला तूने तो सबको जो खुदा बना लिया, सबको रसूल बना लिया. जिन्होंने सवाल पूछे तुम्हारे मुफ्तियों ने जवाब दिया है, तूने सबको खुदा बना लिया, सबको रसूल बना लिया. सवाल का जवाब नहीं दिया है. हर सवाल का जवाब नहीं दिया जाता है. हर सवाल का जवाब नहीं दिया जाता है. किस हर सवाल का जवाब कहाँ लिखा है सवाल का जवाब नहीं दिया? मेरा उसूल है. तेरा तो तूने अपने उसूल के मुताबिक तो सबको खुदा बना दिया. नहीं. क्यों नहीं? तूने जो उसूल पेश किया है, हाँ तेरे जाती उसूल के मुताबिक तूने सबको खुदा बना लिया. मेरा जाती उसूल है बापू. तो तेरे जाती उसूल से तो सारे खुदा बन गए ना. सामईन देखिए, इसने सबको खुदा बना लिया. इसके जाती उसूल से इसने जो है तमाम के तमाम लोगों को खुदा और रसूल बना लिया. अयोध्या में राम मंदिर और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. 15,000 तो जुलूस निकालना किसकी सुन्नत है? तमीम ने क्या 15,000 तो जुलूस निकालना है लोगों को. हुक्म लगा, सवाल नहीं, हुक्म लगा, सुन्नत है. हुक्म लगा, सवाल नहीं, हुक्म लगा, सवाल नहीं पूछ. हेलो. हुक्म लगा, सवाल नहीं पूछना है. हेलो. अबे हुक्म लगा, सवाल नहीं पूछना है. जल्दी बता. अबे हुक्म लगा, सवाल नहीं पूछना है. देवबंदी मदरसों में बच्चे
लोगों पे लोग डांस चलते, लोगों को बलिदान चल रहे हैं। نہیں ڈانس تو احمق رضا خناس کی ضروریت کرتی ہے، ہمارے یہاں ڈانس نہیں ہوتا ہے۔ حکم بتا، یہ تو تمہارے یہاں ہوتا ہے، تمہارے یہاں ڈی جے بجتا ہے اور ڈانس ہوتا ہے، مکاری ہوتی ہے، عیاری ہوتی ہے، یہ سب تمہارے یہاں ہوتا ہے، ہمارے یہاں نہیں۔ ارے آج ڈانس بولا تمہارے مدرسوں میں 15 یہ سب تمہارے مدرسوں میں ہوتا ہے۔ مفتی احمد یار خان نعیمی گجراتی نے جال حق میں لکھا ہے کہ تمہارے مدرسوں میں بدفعلی ہوتی ہے۔ اور عزیز الرحمان دیوبندی اپنے مدرسے میں بچوں کو پچھڑا مالتا ہے۔ احمق رضا پلنگ خاص پر جو ہے نواب کلب علی کے ساتھ سیکس کرتا ہوا پکڑا گیا، ٹھیک ہے۔ عزیز الرحمان کہتا ہے کہ میں چلتا ہوں وہی تعلیمات میرے اکابروں نے مجھے دی ہے میرے مدرسوں میں۔ ہو گئی تیری بات؟ عزیز الرحمان کہتا ہے ہمارے ایک بھی سوال کا جواب یہ مردود نہیں دے سکتا، اور ہمارا ایک بھی اعتراض کا صحیح جواب ان رضا خناسیوں کے پاس نہیں ہے۔ الحمدللہ میں نے حکم لگا اعتراض کر، حکم لگا اعتراض کر، حکم لگا۔ پہلے تو بتا تیرے آتے ہیں مانا جاتا ہے۔ سوال پوچھ رہا مجھ سے، اب سن لے، تیرے یہاں فتویٰ موجود ہے۔ اچھا میرے یہاں سن بتائے گا، اپنے یہاں تو فتویٰ نہیں بتائے گا۔ جواب دے رہا ہوں تو جلوس نکالو، بھارت ماتا بولو، وندے ماترم بولتے، لوٹو لو بلیدان کرو۔ ہیلو، جواب دے رہا ہوں، بھاگنا نہیں، فون کاٹیے۔ وندے بھارت کا نعرہ لگانا تو چاہے وندے ماترم کا ماشاء اللہ۔ بھاگنا نہیں، جواب دے رہا ہوں، جلدی بتا۔ ہاں سنو، وندے ماترم بھارت ماتا کی جائے کا نعرہ لگانا تو چاہے بتا مسعود۔ ہیلو، یا حسین کے نعرے سے تمہیں تیز ہے اور وندے ماترم کا نعرہ لگا رہے ہو۔ مزدوروں شرم نہیں آتی؟ ابھی تیل بعد میلاد النبی کا جلوس نکالو۔ سن سامعین، یہ مجھ سے فتویٰ پوچھ رہا ہے اور یہ مجھ سے جو ہے مسئلہ دریافت کر رہا ہے۔ اب دیکھیے، ہمارے پاس کتاب ہے فتاویٰ شارح بخاری، جلد 2 میں تصنیف لطیف، شارح بخاری فقیہ اعظم ہند حضرت علامہ مفتی محمد شریف الحق امجدی صاحب کی یہ کتاب ہے۔ اس کے صفحہ نمبر جو ہے 212 پر لکھا ہوا ہے، دیوبندیوں سے فتویٰ حاصل کرنا۔ اہل سنت و جماعت کے افراد دیوبندیوں اور دیگر فرقوں کے علماء سے شرعی فتویٰ حاصل کر سکتے ہیں۔ کیا دیوبندی و دیگر فرقوں کے شرعی فتویٰ جات اہل سنت و جماعت کے نزدیک شرعی فتویٰ کی حیثیت رکھتے ہیں؟ جو سنی علماء ذاتی مفاد کی خاطر علماء اہل سنت و جماعت کو چھوڑ کر دیوبندیوں کے ساتھ مل کر کسی امر پر شرعی فتویٰ جاری کریں، ان کے لیے شرعی حکم کیا ہے؟ ایسے ہی جو سنی حضرات سنی علماء کو چھوڑ کر دیوبندی مولوی صاحبان سے فتویٰ حاصل کرتے ہیں، یعنی عبداللہ توتلا جو ہے یہ اپنے مولویوں کو چھوڑ کر، اپنے رضاخانی بدعتی مولویوں کو چھوڑ کر ہم اہل سنت والجماعت احناف دیوبند سے فتویٰ حاصل کرنا چاہتا ہے، ہم لوگوں سے سوال پوچھ رہا ہے، تو اس کے متعلق کیا کہتا ہے؟ سامعین غور سے سنیں۔ ہاں بتاؤ۔ کہتا ہے کہ حضرات ایسے ہی جو سنی حضرات سنی علماء کو چھوڑ کر دیوبندی مولوی صاحبان سے فتویٰ حاصل کرتے ہیں، ان کے لیے شریعت کا کیا حکم ہے؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں جواب عنایت فرمائیے۔ الجواب، دیوبندی شان الوہیت و رسالت میں گستاخی کرنے کی وجہ سے کافر و مرتد ہیں۔ یہ شریف الحق امجدی رضا خناسی کا سب سے بڑا جھوٹ ہے، سب سے بڑا جھوٹ ہے کہ جو ہے ہم اہل سنت والجماعت احناف دیوبند جو ہیں شان الوہیت میں گستاخی کرتے ہیں، یہ رضا خناسیوں کا سب سے بڑا جھوٹ ہے۔
کیونکہ ان مردودوں نے اپنی گستاخیوں کو چھپانے کے لیے، اپنا کفر چھپانے کے لیے، اپنے کفر اور گستاخیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے یہ جو ہے اپنے جو ہے مولوی احمق رضا خناس کا کفر چھپانے کے لیے، اپنے گھر کا کفر چھپانے کے لیے اس نے جو ہے اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کے اوپر جو ہے کفر کے فتوے لگائے اور ان پر جو ہے کیا بولتے ہیں طعن و تشنیع کی۔ اب آئیے آگے پڑھتا ہوں، سنیے پہلے میرے سن تو لے، آگے سنیے، آگے سنیے، پہلے میں نے جو بولا تیرے دل میں فتوا نہیں ہے، آگے سنیے، آگے بھاگ نہیں، سن تو لے۔ سامعین دیکھیے بھاگ رہا ہے، سامعین دیکھیے بھاگ رہا ہے۔ اب دیکھیے ان سے فتوا پوچھنا حرام، کیا شریف الحق امجدی صاحب جواب دیتے ہیں ان سے فتوا پوچھنا حرام۔ احمد رضا خان کا یہ پلہ جو ہے شریف الحق امجدی، وہ کیا کہتا ہے عبداللہ توتلا کے لیے، کیا حکم لگا رہا ہے عبداللہ توتلا پر، وہ سنیں۔ کہتا ہے کہ دیوبندیوں سے فتوا پوچھنا حرام، دیوبندی ان سے فتوا پوچھنا حرام و گناہ۔ بارہا کا تجربہ شاہد ہے کہ دیوبندی مولوی حکومت کے دباؤ یا لالچ میں آ کر من مانا فتوا دے دیا کرتے ہیں۔ دارالعلوم دیوبند کے محتمم نے حکومت کے اشارے پر نسبندی کے جواز کا حکم دے دیا۔ جو سنی مسلمان دیوبندیوں سے کسی معاملے میں فتوا پوچھتے ہیں وہ بدترین فاسق ہیں۔ عبداللہ توتلا حرام خور بھی ہے، گناہ گار بھی ہے اور بدترین فاسق ہے، شریف الحق امجدی نے فتوا دیا ہے۔ اب آگے بڑھیے، خطرہ ہے کہ کہیں گمراہ نہ ہو جائیں۔ سنیوں کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہمارا مذہب الگ ہے اور دیوبندیوں کا مذہب الگ۔ دیوبندی اگرچہ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں مگر سینکڑوں مسائل میں احناف کے خلاف فتوا دے چکے ہیں۔ سامعین، یہ تو مولوی احمد رضا خناس کا طرز عمل تھا کہ وہ اپنے آپ کو حنفی کہتا تھا، حنفی لکھتا تھا احمد رضا، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اختلاف کیا، بڑے بڑے فقیہوں سے اس نے جو ہے اختلاف کیا، یہاں تک کہ صحابہ کرام سے بھی اختلاف کیا، صحابہ کرام تک سے احمد رضا نے اختلاف کیا۔ یہ تو احمد رضا کا طرز عمل تھا اور یہ دیوبندیوں پر تھوپ رہا ہے۔ دیکھیے کتنا بڑا مردود ہے اس کا، مولوی جھوٹا مکار ہے۔ اب آگے چلیے، حقیقت یہ ہے کہ دیوبندیوں کا کوئی خاص مذہب نہیں، کتنا بڑا مردود ہے، دیکھو کتنا جھوٹ بولتا ہے۔ دیوبندیوں کا مذہب حکومت اور عوام کو خوش رکھنا ہے۔ یہ انہی دو بنیادوں پر فتوا دیتے ہیں۔ جسے دین پیارا ہو وہ دیوبندیوں سے ہرگز کوئی فتوا نہ پوچھے اور نہ دیوبندیوں کے فتوے پر عمل کرے۔ سامعین، عبداللہ توتلا کو دین پسند نہیں ہے کیونکہ اس نے جو ہے اپنے مولویوں کو لات مار کر جو ہے مجھ سے حکم پوچھا ہے، مجھ سے جو ہے مسئلہ دریافت کیا ہے، اور تو اس کے فتوے سے، شریف الحق امجدی کے فتوے سے عبداللہ توتلا گناہگار بھی ہے، حرام خور بھی ہے اور اسی طریقے سے بدترین فاسق بھی ہے اور اس کو دین پیارا بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، عظمت علی علیہ ہم نے بندی اشرف علی تانوی کی بیویوں سے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ ہے توتلا کی اوقات، یہ ہے توتلا کی اوقات۔ سامعین، یہ ہے توتلا کی اوقات، یہ ہے توتلا بوبروں کی اوقات۔ سامعین دیکھ لیجئے کتنا جھوٹا ہے۔ سامعین دیکھیے اس کا جھوٹ دیکھتے جائیں آپ۔ یہ دیکھیے سامعین، اس کی اماں جو ہے نہ جانے کتنے مجاوروں سے زنا کر کے، سیکس کر کے اس کو پیدا کیا، تبھی اس کی زبان دیکھیں کیسی زبان ہے۔ یہ دیکھیے، چل حوالہ دے جلدی سے، حوالہ دے، حوالہ دے، حوالہ۔ جس طریقے سے میں نے حوالے کے ساتھ بات کی ویسے حوالہ دے، حوالہ دے، حوالہ۔ کتاب کا نام بتا، کتاب کا نام بتا۔
किताब का नाम बता, किताब का नाम बता। हाँ चल दिखा, दिखा लिखा है तेरे जूते पे, लिखा दिखा, दिखा दिखा कहाँ लिखा है। कसम खा, कसम खा, कसम खा, कसम खा, कसम खा, कसम खा, हलफ उठा कि तेरे जूते पे लिखा है अशरफ अली थानवी। कसम खा, हलफ उठा इस पर अल्लाह की। अशरफ अली थानवी, अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह का नाम तेरे जूते पर लिखा हुआ है, इस पर हलफ उठा, इस पर हलफ उठा, हलफ उठा जल्दी से, हलफ उठा। अरे हलफ उठा, हलफ नहीं उठा रहा है, सामीन देखिए हलफ नहीं उठा रहा है, झूठ बोलकर हलफ नहीं उठा रहा है। अरे यार नदीम इसको समझाता क्यों नहीं है नदीम? अबे नदीम इसको समझाता क्यों नहीं यार? खामोशी के साथ जो है झेल रहा है इसको। अल्लाह सवाल था उसका जवाब तुमने अभी तक नहीं दिया। अबे मैंने उसूल तुम्हारे घर का पेश कर दिया, तुम्हारे घर का उसूल पेश किया, हमने किताबों के हवाले से बात की है। सवाल का जवाब नहीं, सवाल का जवाब तो तुमने दिया नहीं। क्या सवाल? पहले तुम्हारे घर में जो उसूल हैं, तुम अपने घर के मौलवियों के बागी क्यों हो? तुम अपने घर के परखच्चे क्यों उड़ाते हो? गलत करोगे सवाल तुमसे होगा ना, जब तुम गलत करोगे सवाल तो तुमसे होगा। अरे तो मैंने क्या कहा था? मुझसे सवाल नहीं, मुनाजरा कर, एतराज माहुक्म पेश कर। सवाल करोगे इसी मौजू पे करोगे? क्या करोगे? करोगे इसी मौजू पे करोगे? अरे मौजू क्या? मौजू जो है हम लोगों के इत्तिफाक से तय होगा। रात को 10 बजे फोन करें? अरे रात में कई मर्तबा तू कह चुका है, रात में कई मर्तबा तू कह चुका है मैं परसों लगाऊंगा, कल लगाऊंगा, लेकिन तू बात ही नहीं करता है। मैंने तुझसे क्या कहा था? मैंने तुझसे कहा था कि ठीक है तू कर लेना फोन, मैंने कहा था ना। ओ नदीम भाई आज करे वो नदीम भाई फोन कहाँ? बताओ नदीम भाई। हाँ अरे ये नहीं, चुप खामोश रहिए। अगर ये मुनाजरा 15 कोई माई का लाल किसी भी मौजू पर रजा खन्नासी मुझसे बात नहीं कर सकता। चलो वतन के गद्दार, वतन के गद्दार, वतन के गद्दार क्या? तो सुलूज इंशाल्लाह सोलानो अद्दी से जाती चलेगा तू। क्या कह रहा? 15 अगस्त का जुलूस, जुलूस ना? हाँ देखो मैं बता दूं यहाँ पर एक बात की अरे सुनेगा नहीं मेरी बात नहीं सुनेगा। अरे नदीम इसको खामोश करा तू बोल, नदीम इसको खामोश करा तू बोल। मैं क्या बोल रहा हूँ? चाबी चलेगा सोलानो अद्दी से आया ना। अब मैं बोलूँ हाँ या ना में जवाब। अरे हाँ ना में जवाब कहीं होता है गधा कहीं का। ना में जवाब। अबे हाँ ना में जवाब नहीं होता है। तूने के जवाब सही बात पूछे। हाँ ना में जवाब नहीं होता है। हाँ ना में जवाब नहीं होता है। अच्छा ऐसे जवाब ना में जवाब पूछने वाला कौन होता है? हाँ ना में जवाब उस वक्त दिया जाता है जैसे मैंने पूछा तुझसे पूछा कि अल्लाह एक है या नहीं है, ठीक है? तो तू जो है हाँ ना में जवाब देगा कि हाँ जी हाँ अल्लाह एक है। अच्छा तो तेरे ही सवाल का जवाब हाँ या ना में दिया जाएगा और दूसरे सवाल का जवाब हाँ या ना में नहीं दिया जाएगा। नहीं तेरा सवाल जो है वो हाँ ना में नहीं है। कुछ सवाल ऐसे होते हैं। अबे सवाल ही हम ही से सीखते हो हरामखोरों, हम ही से पूछते हो। तुझे तालीम दी है ना। अबे सलमान नदवी को छोड़, जो गुस्ताखे सहाबा हो चाहे वो अहमक रजा हो, ठीक है? अबे सुन, मेरा मौक़िफ़ सुनेगा जो भी हो, चाहे अहमक रजा हो चाहे सलमान नदवी हो या कोई भी नदवी हो, जिसने अरे खामोश रे अरे अल्लाह अकबर, इसके मुंह में अहमक रजा पेशाब करता रहता है क्या जो इतना बोलता रहता है? अबे नदीम तू यार क्या खामोशी वाली गोली खा के बैठा है क्या? अबे इसको खामोश करा दे। मेरी तूने जो रात के ताल्लुक से बात कही है,
میں کہہ رہا ہوں نہیں میں کہہ رہا ہوں میں نے تو پہلے کہا تھا اس کو خاموش کرا. میری بات سن. عظیم بھائی خاموش کرائیں یار. ارے کیوں نہیں خاموش کرے گا؟ تجھے لائن پہ لیا ہے تو کس لیے لائن پہ ہے؟ تو بولو 15 عدد کا جلوس قرآن و حدیث سے یہ ثابت کرے گا اس کی ماں نے دودھ پلایا ہے. الحمدللہ ہماری ماؤں نے تو دودھ ہی پلایا ہے. چل پھر ثابت چل. آپ خاموش رہے اب خاموش رہے اب خاموش رہے اب خاموش رہے. ارے خاموش رہے گا. ارے یار اتنا حرام خور ہے. شریف الحق حمجدی نے حرام خور کا فتویٰ لگایا ہے تو واقعتاً حرامی ہی تو ہے. سن اصل تو نے قرآن اور حدیث کے علاوہ تو غور بولا تو تو اپنے نبی اشرف لعنتی مردود کی طرح اپنی ماں سے ہم بتلی تھی. اللہ اکبر. احمق رضا نے ہم بستری کرتا تھا. اس کے مسلک کا ایک مولوی ہے علامہ ہے نجم الدین خان رضوی. ارے خاموش نہیں رہے گا. جیسے میں یار خاموشی کے ساتھ تیری بات سن لیتا ہوں تو کم سے کم. ابے ندیم اس کو خاموش کرا دے. اس کو خاموش کرا دے یار. میں اس کی بات میں اس کی جو ہے بات یار سن لیتا ہوں خاموشی کے ساتھ اور جب میں بولنا شروع کرتا ہوں تو ایک بڑبڑ کی دکان کھول کے بیٹھ جاتا ہے. ہاں اب خاموش رہے اب خاموش رہے. پہلے میری سن لے 2 منٹ. ارے تو ابھی کب سے بول رہا ہے یار؟ کب سے بول رہا ہے؟ کب سے بول رہا ہے؟ ابھی 2 منٹ نہیں تقریباً تو نے بولا ہے 21 منٹ تک بولا ہے. 1 منٹ بھی خاموش نہیں ہوا ہے. 1 منٹ بھی خاموش نہیں ہوا تو نے. 21 منٹ تک لگاتار بولا ہے. اب خاموش رہے اب خاموش رہے اب بولنا نہیں. اگر تو بولا حرامی ہوگا. تیزی دارا نہیں ہوں میں. نہیں وہ تو حرامی ابھی میں نے ثابت کیا نا فتاوی شارح بخاری سے. ہاں خاموش رہو. ارے یار دونوں بڑبڑ کی دکان کھول کے بیٹھے ہیں ہندوستان میں سب سے بڑا رنگی بازار. ارے یار کیسا یہ حرام خور ہے یار. اللہ اکبر اللہ. احمق رضا بچپن ہی سے رنڈیوں کا عاشق تھا. اپنا اعلی تناسل دکھاتا تھا. ابے ندیم فون رکھ دوں میں یا جو اس کو خاموش کرائے گا تو؟ ندیم اس کو خاموش کرائے گا حرامی کو یا میں فون رکھ دوں؟ چلو عبداللہ بھائی خاموش ہو 1 منٹ. ہاں بولو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین 21-22 منٹ تک یہ عبداللہ توتلا رضا خانی لگاتار بولا ہے. 1 منٹ کے لیے بھی اس نے خاموشی اختیار نہیں کی ہے. میں اس کی بات کو میں اس کو جو ہے ارے یار اب یہ بولنا شروع ہو گیا. وہ خاموش ہوا تو یہ بڑبڑ کی دکان کھول کے بیٹھ گئے. اب دونوں بڑبڑا رہے ہیں. تو محترم سامعین میں عرض کر رہا تھا کہ 21-22 منٹ ہونے والے ہیں. 1 منٹ کے لیے بھی یہ عبداللہ توتلا خاموش نہیں ہوا ہے. بڑبڑ کی دکان کھول کے بیٹھا فحش گوئی پر فحش گوئی کرتا رہا. تو سب سے پہلے میں مولوی احمد رضا خان کا وہ فتویٰ آپ حضرات کے سامنے پیش کر دیتا ہوں جو کہ فتاوی رضویہ جلد 22 صفحہ نمبر 215 کے اندر موجود ہے. احمد رضا نے لکھا جس کو تو دیکھے فحش گوئی کرنے والا بے حیا ہے سمجھ لے کہ اس کی اصل میں خطا ہے. تو سامعین احمد رضا خان کے فتوے سے اس کی تحریر کی روشنی میں اشرف تو عبداللہ توتلا جو ہے حرامی ولد الزنا اس کی اصل میں خطا ہے. ایک بات. دوسری بات اس نے مجھ سے جو ہے سوال پوچھا. الحمدللہ اس کے گھر سے میں نے جو ہے فتویٰ دکھایا فتاوی شارح بخاری جلد 2 صفحہ نمبر 212 پہ. اس کا شریف الحق امجدی نے خود لکھا ہے کہ دیوبندیوں سے مسئلہ دریافت. خاموش رہے. اب یہ نہیں ابھی 1 منٹ بھی نہیں ہوا یہ بولنا شروع ہو گئے. 1 منٹ بھی نہیں مجھے برداشت کر سکتے ہو تم رضا خناس کیونکہ میں حوالے کے ساتھ بات کرتا ہوں. میں جو ہے تمہاری طریقے سے ہوائی فائرنگ نہیں کرتا ہوں. ہاں خاموش رہے. تو فتاوی شارح بخاری جلد 2 صفحہ نمبر 212 پر شریف الحق امجدی نے عبداللہ توتلا رضا خانی پہ یہ فتویٰ لگایا کہ یہ حرام خور ہے.
یہ گناہگار ہے، یہ بدترین فاسق ہے اور اس کو دین سے پیار نہیں ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ سامعین اس نے کہا کہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے کہ اس کی طرح ماں سے زنا نہیں کرنا، اس طریقے کی اس نے باتیں کی ہیں۔ تو سامعین ہمارے پاس کتاب ہے رسال رضویہ جلد اول صفحہ نمبر 88، اس پر مولوی احمد رضا خان نے لکھا ہے کہ یہ عذر تمام باطل معصیتوں میں ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ شراب پیے اور پوچھنے پر وہ یہ کہہ دے کہ میں تو ایسا مدہوش تھا کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میں شراب پی رہا ہوں کہ یا جو ہے دودھ پی رہا ہوں، شربت پی رہا ہوں، تو یہ عذر جو ہے قبول کیا جائے گا، یہ عذر قبول کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے آگے لکھا ہے کہ ایک بندہ اپنی ماں سے زنا کرے اور یہ کہہ دے کہ میں تو ایسا مگن تھا، مدہوش تھا کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا ماں ہے بیوی ہے، تو یہ عذر بھی مطلب اس کا قبول کیا جائے گا، یہ عذر تمام باطل معصیتوں میں ہو سکتا ہے۔ تو سامعین ماں سے زنا کرنا اور شراب پینا ان رضا خناسیوں کا مجدد مولوی احمد رضا خان نے اپنی کتاب فتاوا کیا بولتے ہیں رسال رضویہ جلد اول صفحہ نمبر 88 پر لکھ کر جا چکا ہے اور رضا خناسیوں کی ماؤں کو حلال کر دیا ہے۔ اب آتے ہیں موضوع کی طرف کہ جو عبداللہ توتلا نے مجھ سے یہ کہا کہ 15 اگست کا جشن منانا کیسا ہے، تو الحمدللہ یہ سوال میں نے پوچھا ہی نہیں، میں نے پوچھا ہے کہ جلوس نکالنا، لوٹوں تو پریشان ڈلنا، پالک ماتا کا نعرہ لگانا، وندے ماترم کا نعرہ لگانا، یہ سنانو اتیتھی کا بھی کرو۔ ٹھیک ہے، تو اس پر جو ہے پہلے شرائط طے کر لو، اس کے بعد جو تمہارا اعتراض ہو، ٹھیک ہے، اس اعتراض پر حکم لگاؤ، ما حکم اعتراض پیش کرو، دعویٰ پیش کرو، اس کے بعد جو ہے اس کے بعد انشاءاللہ اس پر ہم گفتگو کریں گے۔ اب 2 منٹ آپ نے بول دیا نا، میں بولتا ہوں، بیچ میں بولنا نہیں۔ اور باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ نبی علیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیہ یا سیدی یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیہ یا حبیبی یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ بندی جب تک جھوٹ نہ بولے، جھوٹ بولنا بندی جب جھوٹ نہ بولے تب تک اس کو پانی دانا ہضم نہیں ہوتا اور نیند نہیں آتی۔ اس نے فتاوا رضویہ شریف جلد نمبر 22 کا حوالہ پیش کیا اور ملدود نے پورا فتوا نہیں پڑھا۔ اس کو پتا ہے کہ اگر یہ پورا فتوا پڑھ دیتا تو جہنم میں سے اتنے چڑھے ہوئے کچی جانے والے عذابی لٹو ڈالیاں دیں گے، مگر بتا دے بیچارہ کہ پورا فتوا تو پڑھتے نہیں ہے، تو دن تو اردو آتی نہیں ہے، انگریزوں اور ہندو آلجت دلال ہے، پہلے انگریزوں کی دلالی چلتے تھے، اب آلجت کی دلالی چلتے۔ میرے پاس زندہ الطف ادنی شراب پینے والا خود کہتا ہے کہ میرا حالت والوں سے پلے پلے لوگوں سے تعلق ہے اور ان کے ساتھ اتنا پیسہ ہے۔ پہلی بات۔ دوسری بات، اس نے جو بھی بولا ہے بکواس کیا ہے اس کا حوالہ ابھی تک میرے واٹس ایپ پہ نہیں کیا، جھوٹ بولنے والا مدار ہے۔ اور میں کہتا ہوں ابھی آج سے 13 مہینہ بعد 29 ستمبر کو اولاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے خوشی میں جب مسلمان قلوب محمدی نکالیں گے۔ ہو گیا تیرا ٹائم ہو چکا ہے، نہیں ہوا ہے، 2 منٹ ہو چکے ہیں، پورے 2 منٹ، نہیں ہوا ہے، 2 منٹ پورے ہو چکے ہیں، 2 منٹ پورے ہو چکے ہیں، 2 منٹ پورے ہو چکے ہیں۔ بولا ہی نہیں تھا، تو نے کہا 2 منٹ خاموش رہو، تو نے کہا 2 منٹ خاموش رہو، تو نے کہا 2 منٹ خاموش رہو، تو نے کہا نا مجھ سے
तुमने नहीं, कहा नहीं, मुझसे नहीं। 2 मिनट खामोश रहो, मैं टाइम देख रहा था, अब खामोश हो जाओ। सामीन देखिए खुद कहकर कैसे भाग रहा है। 2 मिनट मुझसे इसने कहा कि खामोश रहो, अब इसका वक्त पूरा हो चुका है। अब सामीन नदीम इसको खामोश करा, 2 मिनट हो चुके हैं, खामोश करा इसको नदीम। खामोश तो मैंने तुम्हें भी नहीं कराया था, तुम बोलते रहते। अरे क्या मुझसे अब्दुल्ला तोतला ने कहा ना खामोश हो जाओ, मैं बिल्कुल खामोश हो गया। नहीं, तुम जब बोल रहे थे टाइम तो देखा नहीं गया था। अरे तू किस लिए बताया नहीं गया टाइम, देखो। हैं? हाँ मैं टाइम दे दो। हाँ अब खामोश रहे। हाँ टाइम चालू होता है। हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन देखिए अब्दुल्ला तोतला रजा खन्नासी ने कोई जवाब नहीं दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो भी हवाले जात पेश किए उनका कोई भी जवाब इन रजा खन्नासियों की तरफ से नहीं आया। हमने फतावा रिजविया जिल्द 22 का हवाला दिया, उस पर भी इसने डंडी मारी और कहा कि पूरा फतवा नहीं नकल किया। होना तो ये चाहिए था, ये पूरा फतवा नकल करता, पढ़ता, बताता कि हाँ मैंने ये खयानत की है, हालांकि वो भी इससे नहीं हो सका। दूसरी बात, इसने मौलाना अरशद मदनी दामत बरकातुहु आलिया के ताल्लुक से ये कहा कि वो शराब पीते थे। ठीक है, तो सबसे पहले ये सबूत पेश करे कि उन्होंने शराब पिया। ठीक है, एक बात। और इसने कहा कि झूठ बोलने वाला मक्कार है। अब अगर ये मौलाना अरशद मदनी साहब को ये शराबी नहीं साबित कर सका, दलील नहीं दे सका, क्योंकि हयात हकीमुल उम्मत में वाज़ेह तौर पर लिखा है हर मुद्दई हर दावेदार पर जो है दलील देना लाजिम है, जो दलील ना पेश करे वो पागल है, मजनून है। ठीक है, इसने खुद उसूल ये बनाया है कि क्या बोलते हैं, झूठ बोलने वाला मक्कार है। ठीक है, तो ये अपने उसूल के तहत जो है मक्कार भी साबित हो जाएगा, हरामी तो मैंने साबित किया है। और दूसरी बातें ये हैं कि मैंने इससे कहा है कि तू 15 अगस्त के जुलूस के ताल्लुक से बात करने आया है तो इस पर दावा माहुकुम पेश कर। ठीक है, और शरायत पेश कर, उसके बाद जो है इंशाअल्लाह हम इस पर आगे मजीद गुफ्तगू करते हैं। फिर तुम्हारे घर से क्या क्या मैं साबित करता हूँ वो इंशाअल्लाह सामीईन सुनेंगे। लेकिन सबसे पहले हमने जो मुतालबात किए हैं उनका पहले जवाब दे, उन हवालों का जवाब दे, उसके बाद जो है दूसरी बातें कहे। जब उनका जवाब इनके पास है ही नहीं तो आगे ये बात किस मुंह से करते हैं। इनके घर का उसूल मौजूद है। इनके घर का उसूल ये है कि ये देवबंदियों की शर्मनाक शिकस्त एक किताब है, उसमें अरशदुल पादरी का ये उसूल लिखा हुआ है कि इस टाइम हो गया 2 मिनट। हाँ चल ठीक है, ठीक है, बोल बोल। सल्लल्लाहु अलैहि नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। समय नज़र अपने मजबूत अंदर से दलाल आलिफुल तानी नदवात मंदिर में पुतले रामायण पढ़ने वाले भी पदवाजात चुन लिया। चल इसका भी सबूत दे दे मुझे कि मैं जो है दारुल उलूम नदवतुल उलमा के मंदिर में जो है रामायण पढ़ता हूँ, इसका दलील देना है तुझे। इसने अपनी मातृभाषा वो तो जिना नजमुद्दीन खान करता है। आगे आगे। इसने अभी तक फतावा रखिया उमर भाई का पूरी भारत बलते नहीं सुनाया और मैं पूरी पहले नहीं देता हूँ। मध्य कम तक चाहे वो सलमान नदवी हफ्ती हो सलाह लो। समय देखना 2 मिनट तक बकवास करेगा, झूठ बोले तो भी वो चाहे इस्माइल नदवी का मंदिर ताल्लुक में पढ़ने वाला कोई भी पंथी को फतावा नदविया दलील नंबर 22 का वो हवाला पूरा पढ़े नहीं सुनाएगा। तुझे उधर मालूम है कि अगर मैंने पूरी पढ़ते सुना थी तो हमने अपनी अदाबिलों ने पिछवाड़े में परेली दबा दी ये उसमें ना